अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस्लामाबाद स्टूडियो से और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। हुसैन नवाज जेआईटी के सामने पेश हुए तो हसन नवाज भी जेआईटी के सामने पेश हो गए। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जेआईटी के सामने पेश हुए तो उनके छोटे भाई मियां शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब भी आज पेश हो गए। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने कहा कि आज इसलिए भी तारीखी दिन है कि किसी सूबे का खादम आला आज तक जेआईटी के सामने पेश नहीं हुआ, वो पेश हो रहे हैं। इमरान खान फौरन बोले कि आप खादम आला नहीं हैं, आप मुल्ज़म आला हैं, आपको मुल्ज़म की हैसियत से बुलाया गया है। सितम ज़रीफ़ी की बात यह है कि शहबाज शरीफ बोले भी तो पीपल्स पार्टी पे तनकीद की और इमरान खान बोले भी तो पीपल्स पार्टी पे तनकीद की। आज हम मुल्क की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर बात करते हैं। बहुत ही सीजनड पैनल मेरे साथ मौजूद है। सेनेटर शिबली फराज साहब पीटीआई से, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ ले आए। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब मुस्लिम लीग नवाज से और वज़ीर आज़म के तर्जमान हैं, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने वक्त दिया। सेनेटर जाहिद खान साहब सेक्रेटरी इतलात ANP के, बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब आपने वक्त दिया। और चौधरी कमरुज़्ज़मान कायरा साहब सदर PPP वस्ती पंजाब, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब आपने वक्त दिया। सेनेटर साहब आपसे ही बात आगाज करते हैं। अभी तो तहकीकात जारी हैं, जेआईटी कर रही है, फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। इमरान खान ने आज कहा कि जी शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ दोनों का अगला ठिकाना डयाला जेल है। आप व्हाई आर यू सो कन्विंस्ड? देखिए, हम कन्विंस तो इसलिए हैं बिकॉज पूरी कौम ने देख लिया है कि जिस तरह से उनके असासे और जिस तरह के पनामा लीक्स में आया है, एक आपको अमली एक सबूत मिला है। तो ये एक किस तरह का फैमिली है जो कि कहती ये है कि हमारे 4 अदवार में वो हुए हैं, एहतसाब हुआ है और कुछ भी नहीं निकला। वेरएस जब उनका ये 72 में 5 एहतसाब की बात कर रहे हैं माशाल्लाह, तो ये मेरा ख्याल है आखिरी एहतसाब होगा, क्योंकि इससे पहले तो एहतसाब हुआ नहीं। ये पहली और आखिरी दफा होगा, क्योंकि इन्होंने 72 का जिक्र किया, इनका कोई नाम निशान नहीं था। इन्होंने उसमें ज़ियाउल हक के ज़माने में इनको जो भुट्टो साहब ने नेशनलाइज की थी, वो सिर्फ इनको नहीं किया था, वो पूरे सेक्टर को किया था, जिसमें बैंक्स भी शामिल थे, इंडस्ट्री भी थी, सब कुछ शामिल था। वो एक इकोनॉमिक पॉलिसी थी भुट्टो साहब की। उसके बाद जो है तो इनको वाहिद ये वो थे जिनको के इनकी फैक्ट्री ज़ियाउल हक ने उसकी आमरीत की खिदमत में उनको ये दी गई, इनको फैक्ट्रियाँ वापस दी गई। बाकी जो बीको और इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज थी उनमें से किसी को, सैगल्स और जितने भी थे, उनको नहीं दी गई। तो इन पे करम खास था। तो ये फौज की, जिसकी आज ये अपना पर शहबाज शरीफ साहब भी बात कर रहे थे, इन पे ये इशारा कर रहे थे या उनकी बात कर रहे थे कि ये पावर ऑफ गन की वजह से नहीं है। तो उसके बाद तो ये उनको करामात तो तमाम उसी दौर में हुई हैं, गन की वाली दौर में इन पे करामात हुई हैं। मुशर्रफ के साथ जो है तो ये इन्होंने डील करके और फिर ये सऊदी अरब चले गए, जहां पे कि फिर भी, और ये वाहिद फैमिली है जो कि मतलब इतने एहतसाबात के बावजूद इनके कारोबार मल्टीप्लाई होते हैं, जिसे कहते हैं ना एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। ये नहीं है कि बड़े एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हुई है। समझते हैं कि अब एहतसाम जेन्युइन हो रहा है। ये जेन्युइन एहतसाब होगा, क्योंकि इस वक्त पूरी कौम खड़ी हुई है। ये सिर्फ बात नहीं है सुप्रीम कोर्ट की, पूरी कौम, ये सिर्फ JIT की बात नहीं है, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं, ये पूरी पाकिस्तान की अवाम खड़ी हुई है सुप्रीम कोर्ट के पीछे। और जिसकी के आगे ये JIT एक वो है, झेली वो है, एक आम है। लेकिन हम समझते हैं क्योंकि इस वक्त पूरे कौम ये देखना चाहती है कि ये इस दफा इनका एहतसाब हो कि इन्होंने जो मुल्क के वसाइल के साथ इसी नुक्ते पे रहिए। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, इमरान खान ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक और विकेट भी उनके हाथ आई, लेकिन उन्होंने आज ही के दिन शहबाज शरीफ की बात का हवाला दिया कि शहबाज शरीफ किस साजिश की बात कर रहे हैं। और जाहिर है पनामा केस बाहर से आया, इंटरनेशनल कंसोर्शियम ऑफ जर्नलिस्ट बाहर की बात थी, अगर उसमें आपके लीडर्स का नाम आ गया तो फिर साजिश क्यों? देखिए, आप बिल्कुल बजा इरशाद फरमा रहे हैं। आप तो खुद माशाल्लाह अहले कलम हैं और आपको ये बात मालूम है कि पनामा पेपर्स के अंदर ना नवाज शरीफ साहब का नाम है और ना शहबाज शरीफ साहब का नाम है। नवाज शरीफ साहब के जो बच्चे हैं उनका नाम है, लेकिन इसके बावजूद कि उनका नाम नहीं है, ना नवाज शरीफ साहब का, ना शहबाज शरीफ साहब का, वो आज जुडिशल कमीशन यानी एक तफ्तीशी कमेटी के सामने पेश हुए हैं और बड़ी अच्छी उन्होंने रिवायत रखी है। इससे पहले पाकिस्तान में कभी ऐसी कोई रिवायत नहीं है। जिनका अभी ये जिक्र कर रहे थे परवेज़ मुशर्रफ साहब, उनको तो अदालत ने बुलाया था, किसी तफ्तीशी कमेटी ने नहीं बुलाया था। वो मुक्का लहराते रहे लेकिन वो अदालत के सामने पेश नहीं हुए।
ان کے کمر میں درد ہو گیا، چلیں اللہ ان کو صحت یاب کرے اور بہت جلد صحت عطا فرمائے تاکہ وہ واپس تشریف لائیں اور اپنا مقدمہ جو ہے اس کا سامنا کریں۔ تو یہ تو بڑی اچھی چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں اس وقت ملک کے اندر، اور میں سمجھتا ہوں لیکن سازش کون سی ہے اس میں اگر یہ اچھی چیزیں ہیں، عدالت کے سامنے کیس ہے، ملک کے ادارے تحقیقات کر رہے ہیں، کیا یہی سازش ہے پھر؟ جی نہیں، سازش جو ہے وہ تو جو جن کٹ پتلیوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، کیا گیا تھا، کیا جا رہا ہے، ان کے تانے بانے تو اس دن سے ملتے ہیں جب سے ایک جمہوری جو قوت ہے، یعنی پچھلی حکومت پیپلز پارٹی کی، انہوں نے ایک الیکشن کے ذریعے نئی حکومت کو اقتدار سونپا، جو میں سمجھتا ہوں جمہوریت کی فتح ہے کہ 70 سال کے بعد ہمیں یہ وقت ملا ایسا۔ لیکن جس دن سے ہوا، پہلے دھاندلی کا شور پڑ گیا، دھاندلی کے فوراً بعد کنٹینر کے اوپر چر دوڑے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ پرامن انتقال اقتدار کو، جمہوریت کے فروغ کو، یہ چیزیں سازش ہیں پھر؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ان تمام پورے سلسلے کو دیکھیں، دھرنے کو دیکھیں، دھرنے کے بعد آپ پارلیمنٹ کی بلڈنگ پہ حملے کو دیکھیں، پی ٹی وی کے حملے کو دیکھیں، آپ سیکریٹریٹ کو بند کرنے کو دیکھیں، آپ دارالخلافے کو بند کرنے کی دھمکی کو دیکھیں، اس کے بعد ایک لیک کو دیکھیں، اس کے بعد دوسری لیک کو دیکھیں، اس کے بعد اس لیک کے اندر جو لیک نکلی اس کو دیکھیں، تو یہ سارے 2014 سے آگے معاملہ چلا، آپ کی نظر میں سازش ہے۔ زاہد خان صاحب، اسی نقطے میں آپ کو لوں گا۔ آج عمران خان نے کہا کہ شہباز شریف نے پہلے کہا کہ خادم اعلیٰ کسی صوبے کا پیش نہیں ہوا، تو عمران خان کہتے ہیں کہ آپ خادم اعلیٰ نہیں، آپ تو ملزم اعلیٰ ہیں، کیونکہ حدیبیہ پیپر ملز میں آپ کا نام ہے۔ جو سوال میں سینیٹر شبلی فراز صاحب سے پوچھ رہا تھا کہ تحقیقات تو جاری ہیں، ابھی جے آئی ٹی بھی کام کر رہی ہے، پھر اس طرح سے ملزم نامینیٹ کر دیا جائے۔ لوگ آئے تھے، آپ کو پتا پاناما لیکس، اس کے علاوہ ورجن آئلینڈ میں بہت سارے لوگوں کی آئے۔ آپ یہ شبلی فراز صاحب کے پارٹی کے بہت سارے لوگ اس میں آئے۔ شبلی فراز صاحب کہتے ہیں کہ یہ پہلے اور آخری حساب ہے، اگر ایسا ہوا تو پھر تو کس سے دوسری کی اس سے آزاد ہوگا نہیں ان کا کے خلاف یا وہ تو مسلم لیگ کا کہہ رہے ہیں کہ آخری احتساب ہے، نواز شریف فیملی کا آخری احتساب کہہ رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں نا، آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ رپورٹ ہونا چاہیے اور جو باقی لوگ ہیں اس کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے۔ اس ملک کے اندر اگر آپ تاریخ پڑھیں، تاریخ دیکھیں، اس میں جو متفق اعظم تھے وہ کسی نہ کسی طریقے کے عدالت کے سامنے تو پیش ہوئی۔ ایک میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے جتنے لیڈر یا آپ کی جتنے بھی ہمارے ملک لیڈران صاحبان، آج تک کسی نے یہ پوچھا کسی پرویز میں شرف تھا جس نے آئی پی کو اپنے پاؤں ڈالا تھا، وہ جیل کی رپورٹ کے بجائے جانے کے لیے سیدھا سیمنٹ کیا اور پھر وہاں سیمنٹ کے گھر سے سیدھا ڈوبے چلا گیا، اور وہاں سے وہ بیان دیتا ہے کہ مجھے راہیل شریف نے عدالتوں کے اوپر اور حکومت کے اوپر پریشر ڈال کے سے باہر نکال دیا گیا۔ کیا کسی نے ضرورت نہیں تھی پارلیمنٹ کے اندر کوئی ان کے لیے بات کی تھی کہ جناب یہ سرکار تو ہمارے سارے ڈیموکریسی کا آئین کا مذاق اڑا رہا ہے، ہمارے اداروں کا مذاق اڑا رہا ہے، کیا اس سے بھی کچھ پوچھنے والا ہے کہ نہیں ہے؟ ہم اس کے جوڑ میں ہیں، احتساب ہونا چاہیے، ہونا اوپر بھی چاہیے، لیکن کیا یہ دوسرے احتساب ہوگا یا اس ملک کے اندر جس طرح بھی لوگوں نے اس کو نقصان پہنچا اس کا سب کا احتساب ہونا سب کا آپ کہہ رہے ہیں کہ احتساب اکراس دا بورڈ ہو، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے یہ بات کرتے تو جیل جائے گا، پوچھتاچھ کرے گا، تو میرے سامنے پھر اس کی آ رہی ہے ایک انتظام کی اجازت نہیں ہونے چاہیے۔ بس ٹھیک ہے، عدالت اس سے چھوڑ دے، جائے گا، اگر عدالت سزا دے گا تو جائے گا، لیکن اگر ہم اس میں کریں گے کہ نہیں یہ ہونا چاہیے، یہ ہو جائے گا، تو میرے سامنے اسی نقطے پہ رہیے، اسی نقطے پہ آپ بات کر رہے تھے، اسپیشلی جب ڈاکٹر مصدق ملک کہہ رہے ہیں کہ یہ مسلسل سازشیں ہیں جو 2014 سے، سازش کو انہوں نے ڈیفائن کر دیا۔ جو عمران خان پوچھ رہے تھے کہ کس سازش کی بات وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف نے کی؟
دیکھیں یہ تو ان کا جو میجر جو ڈیفنس ہے وہ یہی رہتا ہے ہمیشہ کہ جب بھی ان پہ کوئی بات پریشر آتا ہے یہ جو ہے تو ہمیشہ سازشوں کی طرف رخ کر دیتے ہیں، جس طرح ہمارے ملک میں ہوتا ہے کبھی مولوی جو ہیں تو وہ کہتے ہیں اسلام خطرے میں ہے، کبھی اور کہتے ہیں جی پاکستان کی وحدت خطرے میں ہے، یہ اس قسم کے سلوگنز کے جو سسٹم خطرے میں ہے۔ دیکھیں اس دفعہ اب پاکستان بدل چکا ہے، اب پاکستان ٹائم اتنا گزر گیا ہے کہ اب جو ہے تو لوگ مختلف طریقے سے سوچتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی آپ مجھے خود پراچا صاحب بتائیں، آپ کا صحافت میں اتنا تجربہ ہے کہ اگر یہ پاکستان تحریک انصاف اس جدوجہد کے ساتھ، اس مسلسل اس استقامت کے ساتھ اس پروسیس کے پیچھے اس کو آگے نہ لے جاتی تو آج یہ دن آتا نہیں آتا۔ ماضی میں ہمیں یہ ہوا ہے، آپ نے مجھ پہ الزام لگایا، میں نے آپ پہ، بیچ میں کچھ بھی نہیں ہوتا، نہ آپ میرا احتساب کرتے ہو، نہ آپ میں آپ کا کرتا ہوں، تو اس میں جس آصف زرداری کی آج بہرحال بات ہوئی، 11 سال تو وہ جیل میں رہا ہے، پیپلز پارٹی کے لوگوں کو اسی ملک میں گولیاں ماری گئی ہیں۔ مجھے بریک کا وقت ہوا ہے، ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے انہی ڈیولپمنٹس کو ہم آگے بڑھائیں گے کہ ہو کیا رہا ہے پھر، کیا واقعی اڈیالہ جیل ٹھکانا ہے یا آئندہ الیکشن جلد ہونے والے ہیں، کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی ڈائریکشن میں تو جا رہا ہے۔ بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین، ملک کی تازہ ترین سیاسی صورتحال پر ہم بات چیت کر رہے ہیں۔ کائرہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا، آج شہباز شریف بھی بولے تو انہوں نے بھی پیپلز پارٹی پہ تنقید کی اور سخت تنقید کی، انہوں نے 72 کی بات کی، بے نظیر بھٹو شہید کی پہلی حکومت کی بات کی، دوسری حکومت کی بات کی، پھر عمران خان بولے تو وہ بھی کل کہہ رہے تھے کہ آصف زرداری کی ڈرائی کلیننگ نہیں ہو سکتی، آج بھی انہوں نے پھر کہا کہ یہ دونوں مکہ کر چکے ہیں میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری، اور کرپشن کے خاتمے کے لیے یہ سنسیئر نہیں ہیں بلکہ مل جاتے ہیں جب بھی ان کا احتساب ہوتا ہے۔ جمہوریت کے لیے آپ کی پارٹی نے قربانیاں دی، نو ڈاؤٹ، آپ کے شہداء ہوئے، نو ڈاؤٹ، لیکن دونوں جماعتیں آپ کے خلاف ایک جیسا موقف رکھ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی غلط ہے۔ برادر صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب تو بادشاہ آدمی ہیں، ان کی تو ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ یہ بادشاہ سے کیا مراد آپ کی، بادشاہ سے کیا مراد کہ بادشاہ آدمی سمجھتے ہیں، اور جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ بھی سمجھ رہے ہیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ اسمبلیوں کے اندر بات ہو یا اسمبلیوں کے باہر، کون سا وہ موقع ہے جہاں پہ ہم بیٹھ کے موجودہ حکومت کو ہم نے پوری طرح گیدا نہیں ہے؟ کیا جو ساری اپوزیشن کو اکٹھا کر کے اس کے خلاف پریشر بلڈ کیا وہ خان صاحب نے کیا تھا؟ کیا جو ان کے ساتھ کمیٹی میں بیٹھ کے گورنمنٹ کو ٹف ٹائم کیا تھا وہ خان صاحب کی جماعت نے کیا تھا؟ کیا جو لیجسلیشن موو کی تھی وہ ہم نے کی تھی؟ خان صاحب الگ ہوئے تھے۔ حقائق یہ ہے کہ خان صاحب اس جوائنٹ اپوزیشن کی موو سے الگ ہوئے، اور لیکن چھوڑیے اس بات کو، وہ پھر کسی وقت پہ رکھتے ہیں۔ جو شہباز شریف صاحب نے باتیں کی ہیں، میں اس لمبی بات میں ابھی تو نہیں جا سکتا، وقت تھوڑا ہوگا۔ دو باتیں جو بڑی حقائق کے منافی شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، ایک تو یہ کہ یہ ہمارے کاروبار کا حساب ہے، ہمارے کاروبار کا حساب ہے، اور یہ ہمارے اوپر کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے۔ حالانکہ ان سے حدیبیہ پیپر میں جعلی اکاؤنٹ کھولنے کا، پیسے ٹرانسفر کرنے کا، پیسے کا سورس ثابت کرنے کی ہی بات کی جا رہی ہے، اسی کے اوپر بات کی جا رہی ہے۔ یہ کہنا کہ ہمارے کاروبار کا حساب ہے، یہ غلط ہے۔ بھٹو صاحب کے دور میں کہتے ہیں ہمارا احتساب ہوا، بھٹو صاحب کے دور میں کیا احتساب ہوا؟ اس وقت تو ان کے خاندان کا اس وقت تک تو کوئی یونین کونسل کا کونسلر بھی نہیں تھا، وہ تو ایک پالیسی کے تحت پورے ملک کے اندر مختلف صنعتوں کو دیا گیا، اس میں ایک فیکٹری ان کی بھی تھی، ان کو تو اس وقت جانتا بھی کوئی نہیں تھا، ان کا کام کا احتساب ہو گیا۔ اور اس سے بڑی فیکٹری، ان سے بہت بڑی فیکٹری بیکو کی تھی جو ان سے زیادہ مشینیں بناتے تھے، وہ بھی نیشنلائز ہوئی تھی۔ ان کو یہ فیکٹری 1980 میں 1 روپے کے واپس کر دی گئی، اور پھر ان کو وہ فیسلٹی دی گئی کہ انہوں نے لوٹ مار مچا دی، اور یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہوا۔ چلے اسی نقطے پر رہیے کائرہ صاحب، ادھر ہی رہیے، آپ نے کلیریفائی کر دی پوزیشن۔ یہ بات آج شہباز شریف نے ایک اور بھی کی، جو بندوق والی بات ہے کہ جو بندوق پہ آتا ہے اس کا تو احتساب نہیں ہوتا، اور نہ وہ اپنے آپ کو قانون کے سامنے سر تسلیم خم کرتا ہے۔ لیکن جو پولیٹیکل لوگ ہیں، جو منتخب لوگ ہیں، یہ ورڈز انہوں نے استعمال کیے کہ ان کی نظر میں قانون کا کتنا احترام ہے، وہ پیش ہو رہے ہیں۔ اس بات پہ بھی آپ کو اختلاف ہے؟ نہیں جی، دیکھیں بات ہمیں اختلاف اس بات پہ، انصاف سب کے لیے ہونا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک خاص لوگ
मुबर्रा हों किसी भी एहतसाब से या किसी भी अकाउंटेबिलिटी उनको से। तो यही गिला है ना कि जनरल मुशर्रफ के बारे में आप कोई बात नहीं करते। लेकिन इनको अभी याद आया ये बात करनी। बात ये है कि इनका ये वतीरा रहा है कि जब भी कभी इन पे कोई इल्जाम लगता है तो ये काउंटर इल्जाम लगा देते हैं, बजाय इसके कि ये अपने हिसाब दें, अपना जवाब दें। ये इतनी मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, इतनी मुल्क के वसाइल को बेदरीग तरीके से अपने सरकारी ओहदों से पिछले 30 साल से ये इक्तदार में रहे हैं। और जिस तरह की ये तो एक टिप ऑफ द आइसबर्ग जिसको कहते हैं ये है। अभी तो इनकी जो मेन जायदादें हैं और मेन जो इनके वो हैं वो तो उसकी तो ये एक हिस्सा है। तो देखें इस वक्त इनको ये याद आ गया कि जमहूरियत भी इस वक्त याद आ जाती है। इस वक्त जी देखें कोई फजूल बात नहीं करनी चाहिए। इस वक्त जो अदालत पूछ रही है, जो सवाल पूछे जा रहे हैं उनके जवाबात चाहिए। इस वक्त ना वो बहस करें जमहूरियत पे, ना उसकी अफादियत पे और ना डिक्टेटरशिप पे, क्योंकि वो खुद इसी की पैदावार हैं। यानी ऑफ ऑल द पीपल, अगर पीपल्स पार्टी ये बात करे तो समझ में आती है, लेकिन ये इस तरह की बात करते हैं कि ये जमहूरियत की उसकी आपने फिर पीपल्स पार्टी का कायरा साहब से नहीं मतलब है मैं कह रहा हूं कि उन्होंने कुर्बानियां दी हैं। मैं ये कह रहा हूं पीपल्स पार्टी वालों ने। जी मैं छोटी सी बात करता हूँ। प्राचा साहब गुजारिश है, इनका एहतसाब कर कौन रहा है? इनका एहतसाब तो हम नहीं कर रहे भाई, गवर्नमेंट एहतसाब करती है, इदारे एहतसाब करते हैं। एहतसाब वाले सारे इन्हीं की हुकूमत है, हुकूमत तो इन्हीं की है। इनके खिलाफ तो एक आलमी फोरम पे रेवोल्यूशन हुई, उसमें इनका नाम निकला। इनकी एक जायदाद पकड़ी गई है सिर्फ, और उस जायदाद पे ऑफशोर है, और वो केस तो अदालत के अंदर है। अगर इनको शक है कि इनको बाकियों का एहतसाब नहीं हो रहा तो इनको पीपल्स पार्टी और मुशर्रफ और सब के खिलाफ इनको चाहिए कि उनके खिलाफ केस लेके आए। कहते हैं मैंने कमर दर्द का बहाना नहीं बनाया। तो जो आपको आज ड्राइव करके लेके आए हैं इंटीरियर मिनिस्टर, उन्होंने जाने दिया था उनको ना। उन्होंने कहा था कि जब जरूरत होगी मैं बुला लूंगा, रेड वारंट जारी करके तो बुलाओ। किसने रोका है? आज क्यों नहीं बुलाते? चले मुसद्दिक मलिक साहब हमारे साथ हैं। कायरा साहब ये इंपॉर्टेंट चीज है, जरा जवाब ले लेते हैं। मलिक साहब आपकी तरफ आऊंगा। सवालात यकीनन इकट्ठे हो गए, सुप्रीम कोर्ट आपसे हिसाब ले रही है। कमर की दर्द की बात आज ही मियां शहबाज शरीफ ने की। चौधरी निसार की तरफ इशारा कर रहे हैं कि हुकूमत ने आपकी थी, जाने दिया, फिर शिकवा भी आप कर रहे हैं। आपकी हुकूमत है, आप फोन टेप करने का शिकवा कर रहे हैं। आप एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी हैं, एग्जीक्यूटिव हैं, आपको तो फिर एक्शन लेना चाहिए, बजाय इसके आप मुझे बता रहे हैं, शिबली फराज साहब को बता रहे हैं, कायरा साहब को बता रहे हैं, आप जाहिद खान साहब को बता रहे हैं। देखिए, पहली बात तो मैं आपके सामने, आपने इतने ज़्यादा मुकदमात मैं लिख के थक गया हूँ, क्योंकि मौका मुझे मिलता नहीं। अभी मैं 2 मिनट बात करूँगा तो फिर आप मुझे काट के किसी और तरफ चले जाएंगे। इतने आपने मुख्तलिफ जावियों से वार किए हैं कि मुझे आप ज़रा जवाब देने दीजिए एक एक करके। पहली बात तो ये है कि ये केस है क्या ये इस वक्त हम हुदैबिया का केस ट्रायल कर रहे हैं? हुदैबिया का केस तो 2 मरतबा लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर क्वाश हो चुका है। अगर आपने तरीके से वार करना था और नाम पनामा का लेके केस हुदैबिया का खोलना था तो सामने आके हुदैबिया का केस खोलते। आपको इस आड़ लेने की जरूरत क्या थी? कुछ किया नहीं है तो डर क्या है? ये कोर्ट कर रही है ना मलिक साहब। तो मैं तो आपको ये इस वक्त तो JIT कर रही है, कोर्ट नहीं कर रही है। और JIT आम, वो खुद सुप्रीम कोर्ट कहती है कि JIT उसका आम है। ये हुदैबिया पेपर का केस इसलिए खुल रहा है कि इसका नाम उन चारों फ्लैटों के गारंटर के तौर पे रखा गया। अच्छा साहब, आप एक बंदे को अपने मौके पे बात करने देना। अगर आप एक बंदे बीच में बोलेगा तो फिर मसला तो जी मलिक साहब, अगर आपको आपस में बातें करनी है तो मैं तो आपका वक्त जाया। मलिक साहब प्लीज आप बोलिए। मलिक साहब आप बोलिए प्लीज। तो पहली बात तो मैं ये कह रहा हूं कि ये केस हुदैबिया का नहीं है, पनामा का है। तो अगर ये प्रेजुडिस नहीं है, अगर इसके अंदर कोई तासुब नहीं था JIT में, तो फिर इसको फोकस करना चाहिए था पनामा पे। आज आप बातें कर रहे हैं हर किस्म की। आपने 45 फैक्ट्रियों के कागजात मंगवाए हैं। शहबाज शरीफ साहब को आपने बुलाया, उनका नाम तो पनामा में नहीं था। उनका तो उनके बच्चों का नाम भी पनामा के अंदर नहीं था। नवाज शरीफ साहब का नाम पनामा के अंदर नहीं था। लेकिन खैर, इससे आपको क्या गर्ज, क्योंकि इस वक्त तो आप कोई और नया अलहदा थिएटर चला रहे हैं जिसकी निशानदेही हम बार बार कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि ये अभी जो थोड़ी देर पहले बात हो रही थी जोनाथन की, तो इनको पता होना चाहिए कि ड्यूटी उस वक्त लगती है जब जहाज आके पोर्ट के ऊपर लगता है। ऐसा नहीं होता कि अगर वो लग जाता, उस पर ड्यूटी लग जाती तो ड्यूटी दे देते।
لیکن اس کا جہاز کو لگنے نہ دینا اور اس کے اوپر نہیں. میری بات اگر آپ نے مکمل نہیں ہونے دینی تو آپ بے شک بات کیجئے, لیکن مجھے اگر موقع ملک صاحب بولیے, ملک صاحب بولیں پلیز. نہیں بھائی میں ایسے نہیں بولوں گا نا, اگر آپ نے میری بات کاٹنی ہے تو پھر میں نہیں کاٹ رہے آپ, پلیز آپ بولیں, نہیں کاٹ رہے آپ کی بات, آپ بولیں پلیز. دوسری بات جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر یہ پینما کا کیس ہے تو پینما لسٹ کے اندر تو بہت سے نام ہیں اور آف شور کمپنیاں تو بہت سے لوگوں کی ہیں. رحمان ملک صاحب کی آف شور کمپنی ہے, رحمان ملک صاحب کے ساتھ اور دیگر اصحاب جن کا عزت سے میں نام نہیں لے رہا, ان کی پارٹنرشپ ہے ان آف شور کمپنیوں کے اندر. جہانگیر ترین خان صاحب کی آف شور کمپنی, علیم خان صاحب کی آف شور کمپنی ہے, یعنی آدھی آف شور کمپنیاں حلال ہیں اور آدھی آف شور کمپنیاں جو وہ حرام ہیں. آدھی انفارمیشن جو آئی ہے, آپ میری بات نہیں کاٹیں گے اگر آپ نے اپنا ورڈ رکھنا ہے, مجھے بات مکمل کرنے دیں ورنہ میں خاموش ہونے کے لیے تیار ہوں. ڈاکٹر صاحب بولتے رہے جی. ٹھیک ہے جی. تیسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جب ایمنسٹی اپنی لی تھی تو ایمنسٹی کس چیز کی لی تھی؟ چھپے ہوئے اثاثہ جات کی لی تھی. وہ ایمنسٹی آئی صرف اس لیے تھی کہ جن لوگوں نے اپنے چھپائے اثاثے اور ظاہر نہیں کیے وہ ایمنسٹی لے کے ان اثاثوں کو ظاہر کر دیں. تو عمران خان صاحب نے اگر چھپائے تھے اثاثے اور قانون کی پروویژن لے کے ایک ایمنسٹی لی تھی تو کیا وہ حلال ہے؟ یعنی وہ جو جرم کریں وہ اثاثے چھپائیں, ان کی آف شور کمپنی ہو تو یہ سب حلال ہے. اور جہاں تک ان کا یہ جو آپ مجھ سے بار بار پوچھ رہے تھے کہ یہ تھیٹر ہے کیا, یہ جن چیزوں کو ہم محرکات یا کٹ پتلیاں کہہ رہے ہیں وہ کیا تھیں, اور اگر یہ اتنے پارسا ہیں تو یہ بتائیے 35 پنکچر کا انہوں نے الزام لگایا, ثبوت دیا, یہ ہے وہ کٹ پتلی. اردو بازار کا انہوں نے الزام لگایا, ثبوت دیا, یہ ہے وہ کٹ پتلی. ایم آئی کے بریگیڈیئر کا نام انہوں نے لیا, ثبوت دیا, یہ ہے وہ کٹ پتلی. انہوں نے RAS پہ الزام لگایا, ثبوت دیا, یہ ہے وہ کٹ پتلی. انہوں نے فخر الدین جی ابراہیم کے اوپر تذلیل کی, ان کے اوپر الزام لگایا, انہوں نے اس کا ثبوت دیا, یہ ہے وہ کٹ پتلی. چلے ملک صاحب اسی پر نہیں, ایک منٹ ٹھہریے. ابھی انہوں نے 10 ارب روپے کی رشوت کا الزام لگایا کہ ہمیں رشوت دی جا رہی ہے اور بھی لوگوں کو رشوت آفر کی ہے, انہوں نے ثبوت دیا, یہ ہے کٹ پتلی. چلے اسی نقطے پہ میں زاہد خان صاحب کی طرف میں آتا ہوں, بات ہی نہیں کرنی چاہیے, آدمی بن رہے ہیں. میں آپ کی طرف آتا ہوں, میں زاہد خان صاحب کی اپینین لے لوں. خان صاحب جی زاہد خان صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں. خان سے میں معذرت کر کے ان سے موقع یار چھوڑے نا, آپ کے بس کریں نا, آپ تو 1 گھنٹے سے میں سب کو سن رہا ہوں. زاہد خان صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. جو سوال میں نے مصدق ملک صاحب سے کیا کہ فون ٹیپ ہونے کی حکومت شکایت کر رہی ہے, میں ڈیفرنٹ اینگل سے آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر یہ وقت آ جائے کہ سٹنگ حکومت ہی کہے کہ ہمارے فون ٹیپ ہو رہے ہیں تو پھر آپ کیا تبصرہ کریں گے حالات پہ, صورتحال پہ, رادر سچویشن پہ؟ شوکت پراج صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اس وقت جتنے پارٹیاں بیٹھے ہوئے یہ سارے حکومت میں نہیں ہیں؟ کون سے پارٹی حکومت میں نہیں ہے؟ خیبر پختونخوا میں PTI کی حکومت ہے, پیپل پارٹی کا سندھ میں حکومت ہے, یہاں پہ مرکز میں اور پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہے. آپ بجا پن مار رہے. میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں ان سب دوستوں سے اور سماعت آپ سے, کیا کسی ایک نے یہ کوشش کی تھی کہ حکومت نہیں کر رہے, حکومت نے اپنا سودا کر دیا, جدے گئے, جدے سے آئے, پھر آپ پہ پریشر ڈالا گیا, پروین مشرف کو باہر بھیج دیا, تو کسی پولیٹیکل لیڈرشپ جس زور سے طاقت سے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو وہ ایک ڈکٹیٹر کی کیوں بات نہیں کرتے؟ یہ مجھے کوئی اس کا جواب کوئی دے سکتا ہے؟ نہ پیپل پارٹی کی کسی بندے نے یہ بات کی, نہ PTI کی کسی بندے نے یہ بات کی. آپ مجھے بتا دیں کہ اس ملک کے اندر میں اس سے قطع نظر کہ جو کرپشن ہوا ہے اور اس کرپشن کو روکنا چاہیے وہ تب ممکن ہے, یہ اچھا کام کیا کہ نواز پرائم منسٹر سے شروع ہوا, لیکن کیا یہ یہاں رکنا چاہیے کہ یہ آگے چلنا چاہیے؟ اور اگر یہ آگے چل سکتا ہے تو ہر صوبے کے اندر ہے اور ہر صوبہ خود مختار ہے 18 امینڈمنٹ کے بعد کہ وہ اپنے کرپشن کا احتساب کر سکتے ہیں. کس نے کیا آج تک؟ یہی تو ہم کہہ رہے ہیں. ہم دیکھیں یہ تب وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سازش نظر آتی ہے. سازش ہے یا نہیں ہے؟ اس ملک کے اندر سازشی تو ہوتی رہی ہے. اس ملک کے اندر وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنا بھی دیا گیا, کہتا کہ جی انگلی امپائر ابھی اٹھا رہے, دیر اٹھائیے, پاس اٹھا رہی ہے. یہ ساری باتیں ایسے کہ جس سے شک و شبہ پلتے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتا دیں, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیا فیڈرل گورنمنٹ, چاہے وہ کارائ صاحب کا فیڈرل گورنمنٹ تھا,
चाहे या अभी क्या गवर्नमेंट है या इससे पहले थे, किस प्राइम मिनिस्टर के पास इख्तियार था कि वो फॉरेन पॉलिसी बना दे या उस पर अमल कर दे, या आज किसी के पास ये इख्तियार है? तो ये चीजें हैं कि जो सियासतदानों को चाहिए थे कि पहले इस चीज को तो अपने कब्जे में तो लाए। अभी तक इनके कब्जे में तो कोई चीज नहीं है, और एक ऐसा समा फिर बन रहा है, एक ऐसी सूरत फिर बनती जा रही है कि एक टकराव का नजर, हमें तो एक टकराव नजर आए जिससे हम पिछली कई दिहाइयों से हमने मार खाई है। हमने इस जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियां दी है। इस जमहूरियत को अगर फिर दाव पे लगे और फिर ये जमहूरियत सिरे से चली गई, आप फिर मुझे बताए कि ये जो मौजूदा कॉन्स्टिट्यूशन है ये तो दोबारा कोई पाकिस्तान में नया आइन देने को तैयार ना है, न दे सकता है। तो इस मुल्क का क्या बनेगा? इस पे हम क्यों नहीं सोचते, इसकी तरफ हम क्यों नहीं देखते हैं? जाहिद खान साहब इतना बड़ा आखिर सवाल उठा दिया। मैं आप ही के पास आता हूं। एक कंप्लीट बात करने दे। मैं ये कहता हूं कि ये केस जो है जेठी बनी इंक्वायरी करी है, ठीक करे, वो इंतराज करते या नहीं करते, ये सुप्रीम कोर्ट का काम है कि इनसे पूछे कभी इतराज क्यों करते। अब ये चीजें हमें सुप्रीम कोर्ट पे छोड़ना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट जो डिसीजन लेगा उस पे अमल होना चाहिए। इधर ही रुकिएगा, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, बार बार नाजरीन ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, जिन मामलात की तरफ सेनेटर जायद खान इशारा कर रहे हैं, एग्जैक्टली मैं उन्हीं मामलात पे बात करूंगा। स्टे विद अस। नाजरीन, हम मुल्क की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर बात कर रहे हैं। कायरा साहब, अभी सेनेटर जायद खान साहब की बात आप भी सुन रहे थे और मैं भी सुन रहा था। वजीर आजम साहब बाहर निकले तो उन्होंने भी कुछ ऐसी बातें की गैर यकीनी की सूरत हाल उसमें से झलकी हमें नजर आई। शहबाज शरीफ ने भी आज यही बातें की। तो अगर मुस्लिम लीग नवाज वाकई जेआईटी से आपको मायूस लगती है और इनको जेआईटी से इंसाफ मिलता हुआ नजर नहीं आता, जो शिकायत भी मंजर आम पर आ रहे हैं, रिटर्न भी हैं, वर्बल भी हैं, तो फिर आपको हालात किधर जाते नजर आ रहे हैं? तो यह है कि मलक साहब की खिदमत में अर्ज है, जोनाथन जहाज वाले वक्त में वो साथ नहीं थे, उनको पता नहीं है तफसील का। जो मैंने पूरी तफसील बयान की है, आप कहिए मियां साहब की फैमिली को कि वो उसको रिप्लाई करें, क्योंकि जोनाथन जहाज उन्होंने रोका था, कस्टम वालों ने ओपन सी में नहीं रोका था। कस्टम ने सिर्फ इतना कहा था कि हम इसकी इंस्पेक्शन करेंगे कराची पोर्ट पे, और इंस्पेक्शन से इनकार होने की वजह से जहाज रोका गया था। वो जहाज पीपल्स पार्टी ने या हुकूमत ने नहीं रोका था। दूसरी गुजारिश है कि दीगर कंपनियों का हिसाब क्यों नहीं हो रहा? इसलिए नहीं हो रहा कि आप नहीं कर रहे, वो तो आपने करना है ना, गवर्नमेंट आप है। यहाँ तो आपके खिलाफ 3 पार्टियां कोर्ट में गई हैं, वो कोर्ट की प्रोसीडिंग हो रही है, आपके खिलाफ कोई इंसाफ नहीं हो रहा। आपका जो इस वक्त केस है वो तो 3 पार्टियां, इमरान खान, शेख रशीद और जमात इस्लामी गए हैं। बाकी पार्टियों का तो आपने इंतजाम करना है, आप उल्टा रोना रो रहे हैं। वो खुदा का खौफ करे और फिर ये कहना कि जी कठपुतलियां, वो भाई साहब कठपुतलियां इस मुल्क के अंदर मियां नवाज शरीफ को पता है, शहबाज शरीफ साहब को पता है कि पसे पर्दा डोरियां कौन हिलाते हैं और कठपुतलियां क्या होते हैं, क्योंकि इस खेल तमाशे का वो हिस्सा 1983 में भी थे, 85 में भी थे, 90 में भी थे, 88 में भी थे, 93 में भी थे। उसके बाद आपको कठपुतलियों का पता नहीं है, आप थे तो सब उनके साथ नहीं थे। इसलिए हम उनसे सवाल करते हैं और उन्हें हम ये कह रहे हैं, राजा साहब, ये जो मियां साहब ने बात की और शहबाज शरीफ साहब ने भी की, अगर उनको कोई ऐसा खर्चा और खतरा है और मियां साहब कह रहे हैं कि मुझे पता है, मेरे इल्म में बातें हैं, तो मैं कह रहा हूं अगर प्राइम मिनिस्टर को पता है कि ऐसी बातें जिससे न सिर्फ जमहूरियत बल्कि मुल्क की सलामती को खतरा है और वो पार्लियामान को नहीं बता रहे, वो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स, पॉलिटिकल पार्टीज को नहीं बता रहे, तो फिर मियां साहब कौमी जुर्म कर रहे हैं। उनको चाहिए कि फौरी तौर पे पार्लियामान का इजलास बुलाएं, मुश्तरका इजलास बुला के तफसील बताएं कि ये वो खतरात है जिससे कौमी सलामती खतरे में पड़ जाएगी। गॉट इट। कायरा साहब इधर ही रुकिए, कायरा साहब इधर ही रुकिए। सेनेटर साहब, मैं इसी सवाल पे आपकी ओपिनियन चाहता हूं। वजीर आजम साहब ने कहा, जब बाहर आए उन्होंने कठपुतलियों की बात की, उन्होंने और बातें की, माजी की तारीख की बात की, और साथ साथ ये भी कहा कि उन्हें बहुत सी चीजों का इल्म है। कायरा साहब कह रहे हैं कि मुश्तरका इजलास बुलाया जाए और वजीर आजम ऐवान को बताएं। वो कायदे ऐवान है, वो सिर्फ मुस्लिम लीग के वजीर आजम नहीं है, पूरी असेंबली के कायदे ऐवान है।
آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں خطرات ہیں ایسے؟ دیکھیں نہیں دیکھیں بات بڑی سمپل ہے، یہ باتوں کو الجھایا جا رہا ہے. زاہد خان صاحب بھی تھے، وہ باتوں کو الجھا رہے تھے کہ باقی 400 لوگ بھی ہیں اور باقی یہ چیزیں طے ہو چکی ہیں. اس وقت حکومت کا جو کر رہی ہے وہ ایک فیملی ہے، ایک پرائم منسٹر ہیں جو کہ سٹنگ پرائم منسٹر ہیں. یہ ساری باتیں جو یہ باہر آ کے کی ہیں نا کل نواز شریف نے بھی اور یہ اپنے شہباز شریف نے بھی، یہ بنیادی طور پہ یہ کنفیوژن کریٹ کرنے کے لیے ہے. اس کا کوئی حساب نہیں ہے. سمپل بات ہے بھئی، آپ کے اگینسٹ ایک مقدمہ چلا ہوا ہے جو کہ سپریم کورٹ کر رہی ہے. ہمیں نہیں پتا کہ جے آئی ٹی کیسا کام کر رہی ہے یا کیا کر رہی ہے، ہمیں کچھ نہیں پتا. ہم یہ ضرور جانتے ہیں کہ اصولی طور پہ ہم سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں کہ یہ اس دفعہ انہوں نے جس طرح ماضی میں اٹیک کیے عدالتوں پہ اور اس دفعہ قوم کو انصاف چاہیے. زاہد خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. جس طرح سے نواز لیگ انڈر پریشر آئی ہے، ظاہر ہے جے آئی ٹی کی بھی وہ شکایت کر رہے ہیں. سپریم کورٹ کے بارے میں بھی ان کے ترجمان نے بیان دیا تھا جب سسیلین مافیا کی بات کی گئی تھی. 9-10 ماہ رہ گئے اگلے الیکشن میں، نواز شریف یا ان کی پارٹی سپریم کورٹ سے بچ بھی گئی تو تاثر تو یہی ہے نا کہ سروائیول کی وہ جنگ لڑ رہے ہیں. پھر ہوگا کیا ملکی معاملات کا؟ پہلے ہی ہر صوبے میں علیحدہ علیحدہ حکومت آئی ہے، آپ خود کہہ رہے ہیں. دیکھیں بالکل شوکت پراج صاحب، بدقسمتی اس ملک کے اندر یہی جوڈیشری نے تاریخ موجود ہے کہ کیا کیا ڈیسیجنز لیے، کیا اس ڈیسیجن کے اوپر لوگوں نے اعتراضات کیے کہ نہیں کی. یہ جو شبلی پراج صاحب 20 کروڑ عوام کی بات کرتے ہیں، بدقسمتی سے ہر ایک پارٹی جب اٹھے وہ کہتے ہیں 20 کروڑ عوام میرے ساتھ ہے. وہ کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. ان کے اپنے مسائل ہے، بیچارے اپنے مسائل میں وہ بزی ہے، اپنے مسائل دیکھ رہے ہیں. مسئلہ یہی ہے کہ اس وقت جو سپریم کورٹ کے اندر جو کیس چل رہا ہے، ہم تو کہتے ہیں ابھی میرے اس کے پی ٹی آئی کے یا کسی اور پارٹی کی کیا ضرورت ہے ہم کے سپریم کورٹ کے آپ کے پیچھے بھی. سپریم کورٹ اپنے ایک ادارہ ہے، اس کے کسی کی ضرورت نہیں ہے. اس کے پاس آئینی اختیار دیتا ہے، قانونی اختیار دیتا ہے، اور جو کرنا چاہتے ہیں وہ کر لے گا. اور اس کے پاس ادارے ہیں جس سے وہ امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں. اگر ہم اس چیز کو اس طریقے سے ترازو سے دیکھیں گے، میں دیکھیں بھی بات وہی کرنا چاہتا ہوں. وہ شبلی پراج صاحب کہتے ہیں کہ میں بھی بات کو وہ جاننا چاہتا ہوں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی شبلی پراج صاحب کہ آپ لوگ کیسی سیاست کر رہے ہیں. کیا اس ملک کے اندر کوئی یہ نئی انہونی بات آ رہی ہے؟ کیا اس ملک کے اندر ہر وقت ایسے صورتحال نہیں بنی ہے کہ جب ٹکراؤ ہوا، جب تصادم ہوا تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس ملک کے اندر آپ کے 60-70 سال کی جو آپ کی ہسٹری ہے وہ کیا ہے؟ اور اس ملک کے اندر جو ڈکٹیٹروں نے اس ملک کو جتنا نقصان دیا ہے، میں اسے بلا سے نہ تو میں پہلے پرائم منسٹر رہا، نہ ابھی رہا ہوں، نہ اگلے بھی رہیں گے. لیکن ایک بات واضح کرنا چاہتے ہیں، سن لا میرے زیادہ بات سنیں نا، پھر آپ لوگ سبق تو کر لینا. آپ لوگوں میں تو برداشت نہیں ہے نا. دوسری بات بولیں سینیٹر صاحب، بولیں بات سنیں. آپ کی بات میں اگر ہم پہ بولیں گے پھر آپ کہیں گے کہ جی کریں. تو مسئلہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، اگر آپ بیٹھ کر کہے کہ آپ میں آئی جی کو لٹکا دوں گا تو وہ ٹھیک ہے، دوسرا بندہ کرے گا. جائے جو بھی بات ہے، جس کے اوپر زور ہوتا ہے، جس کے اوپر کوئی پریشر آتا ہے، وہ ضرور کوئی نہ کوئی بات کرتے، کیونکہ یہ سیاسی کیس زیادہ ہے. قانونی کیس سے زیادہ سیاسی کیس بھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس میں کوئی بولے یا کہے یا نہ کہے، اس ملک کے اندر اس وقت کرپشن 70 سال سے. اب میں غلط کر رہا ہوں تو آپ سچے بولے نا یار. آپ تو چھوڑ دینا. آپ کے لیڈر آج 1 ارب 40 کروڑ روپے کا احساس ڈکلیئر کر رہے ہیں، وہ کہاں سے آ گئے؟ یہ باتیں ہوتی ہیں، رہتی ہے. اسی نقطے پہ رہیے. صوبے کے وسائل کو استعمال کر رہے ہیں.